बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। खातिन मैं हूँ अख्तर अब्बास और आप सबको मेरा सलाम पहुँचे। हमारे आसपास हमारे अपने प्यारों में, अजीज़ों में, दोस्तों में, जानने वालों में, शनासाओं में बहुत से सादा दिल होते हैं। वो हर किसी की खुशी में बिल्कुल कूद पड़ते हैं और हर किसी के गम में वहाँ पहुँचते हैं, साथ बिठाते हैं, हाथ बिठाते हैं और उनका ख्याल होता है कि अपनी तरफ से वो पूरी कोशिश करके उनके उस दुख वाले लम्हे में ऐसा करीब रहें कि अगले को ढारस बंधे। ये काम करते हुए उन लोगों की नीयत क्या होती है, ये बहुत अहम बात है। उनकी इंटेंशन क्या होती है, ये उसके बाद दूसरी अहम बात है। तीसरी ये कि क्या वो ये नेकी समझ के कर रहे हैं, मुरव्वतन कर रहे हैं, या आने वाले दिनों में किसी बेनिफिट के ख्याल से कर रहे हैं। कोई भी वजह हो सकती है। मुमकिन है किसी ने बॉस रिश्तेदार समझ के किया हो, किसी ने ऐसा समझ के किया हो कि इससे मुझे बेनिफिट हासिल हो सकता है, वगैरह वगैरह, नीयत कुछ भी हो सकती है। ये ख्याल मुझे क्यों आया कि मैं आपसे फोन पे सुबह में बात करती, बस मुझे एक थोड़ा सा प्रॉब्लम है या दुख समझ लें आप कि मैं और मेरे हस्बैंड हम लोग हर किसी के दुख में, दर्द में हमेशा शरीक रहे, बगैर किसी के बोले, बगैर किसी गर्ज के। लेकिन अब आजकल जो है वो मैं और मेरे हस्बैंड की तबीयत बहुत ख़राब थी, बहुत ज़्यादा। उनका ऑपरेशन भी हुआ था आँखों का और मेरे भी तबीयत सही नहीं है। टाइफाइड डायग्नोस हुआ था मुझे। लेकिन मेरी फैमिली में से ना माँ बाप, ना बहन भाई, कोई भी नहीं आया हमें देखने के लिए। बस फोन करके खैरियत पूछते रहे। आज 20 दिन हो चुके, कोई भी नहीं आया। हर वक्त यही बोलते रहे, हम आ जाएंगे, हम कल आएंगे, हम टाइम देख रहे हैं, हम मौका देख रहे हैं। और अब अल्लाह का शुक्र है कि हम लोग बिल्कुल ठीक हैं। तो किसी को कोई गर्ज नहीं है। अगर मैंने फ़ोन नहीं करना, अब मैंने फ़ोन करना छोड़ दिया है उन लोगों को, तो उनके भी कोई फ़ोन नहीं आ रही, फ़ोन कॉल्स नहीं आ रही। तो सर मेरे कहने का मकसद सिर्फ ये था कि इंसान को खुशी और गम, हर वक्त तो इंसान सुख की हालत में नहीं रहता। कभी जो उनके ऊपर दुख आए, या अल्लाह ना करे कि कभी कोई दुख या मुसीबत है, लेकिन इंसान है, उसके साथ हर किस्म की चीज़ें लगी हुई हैं। बीमारी है, सुख है, दुख है, खुशी है। तो अब मेरा दिल ही नहीं करता कि सर मैं किसी से बात करूं। तो अगर आप मुझे बता सकते हैं कि मुझे क्या करना चाहिए। वैसे इससे आप अंदाजा कीजिए खातून कितनी दुखी हैं। पर ऑफ एंड ऑन इस तरह की बहुत सारी खवातीन का, बाज हमारे सुनने वाले मर्दों के मैसेज आते रहते हैं, फ़ोन आते हैं, बाज़ दफ़ा सामने बैठ के भी अपने वो दुख का इजहार करते हैं। ये दुख ऐसा होता है कि आप अपने सगे भाई को भी नहीं बता सकते कि मैं किसकी वजह से हर्ट हुआ। अच्छा, ये आम लोगों का मसला नहीं है कि आपके हमसाये में कहीं गए तो उन्होंने नहीं पूछा। जिनसे हमारा ताल्लुक कुर्बत का होता है, जिनसे हमारा ताल्लुक हमारी मोहब्बत का होता है, जिनसे हमारा ताल्लुक खून का होता है, जिनसे हमारा ताल्लुक बरसों का होता है, हम उनकी खुशी में जाते हैं, हम उनके दुख में जाते हैं और एक शेयरिंग होती है। और बाज़ लोगों की तो पहचान होती है। पर मैंने कुछ ऐसी बातें ज़िंदगी में नोट की हैं कि जो बाज़ दफ़ा हमारी आंखों से ओझल हो जाती है। जो लोग बहुत ज़्यादा इस तरह के कामों में, बाज़ दफ़ा लोग उनकी मासूमियत का नाजायज़ फ़ायदा भी उठाते हैं, कभी कभी उनको फॉर ग्रांटेड भी लेते हैं। और जब उनकी अपनी बारी आती है तो वो सोचते हैं कि दे आर डिपेंडेंट, ये हमारी मोहब्बत के ग्लूकोज से जीता है या जीते हैं। अगर इसकी मोहब्बत का ग्लूकोज हमको ना भी मिले तो हम चल जाएंगे। यानी ये एक मुफाद प्रस्ताना और यूं समझे कम फहमी और कम अकली वाली चीज है। अगर इसको एक दूसरे एंगल से देखें, आपने किसी की आदत की, आप अच्छा, हम खुशी की बात नहीं कर रहे, हम गमी की बात कर रहे हैं। वो बीमार हुए तो आप पहुंचे, उनके बच्चों को बीमारी हुई, आप हॉस्पिटल पहुंचे, उन्हें खून चाहिए था, आपने वो पहुंचाया। उन्हें किसी को बुखार हुआ, आपने रात को भी फोन किया, अगले दिन भी मुमकिन हुआ तो पूरा टब्बर लेके वहां पहुंच गए कि हम आपके लिए दुख सुख में शरीक हैं। ये अगर करने की आपकी आदत है तो एक लम्हे के लिए रुक जाइए। चूंकि जिनको लोगों के दुखों में, लोगों के गमों में, लोगों के कमजोर लम्हों में उनके पास जाके उनको ढारस बंधाने की आदत होती है, एक वक्त आता है कि वो अंदर से बहुत कमजोर पड़ जाते हैं। जिंदगी भर की इन्वेस्टमेंट समझते हैं और इस पे मुनाफा भी चाहते हैं। शायद इसीलिए अल्लाह ने अपनी मर्जी और मंशा बताई अपने रसूल के जरिए। कहा कि जब मुसलमान, उसके बुनियादी जो हक हैं, अगर कभी बीमार हो तो तुम उसके घर इयादत के लिए जाओगे, ये बुनियादी हकूक में से है। अच्छा, अब आप गए,
آپ گئے مربت میں, آپ گئے کسی لالچ میں, آپ گئے کسی ڈر میں, آپ گئے کہ وہ شکوہ نہ کر دے, اور آپ گئے کسی پرانے تعلق کی روشنی میں, تو اس کا مطلب ہوا کہ جو اس کی اصل سٹرینگتھ تھی وہ تو آپ نے لوز کر دی. اس لیے بہت کلیئرٹی کے ساتھ میں آپ سے کہنے لگا ہوں کہ اگر آپ کو یہ شوق ہے, اگر آپ کے طرز زندگی میں یہ شامل ہے, تو اس کو کیٹیگوریکلی منہ ملازے کے لیے کبھی مت کیجیے, تعلق نبھانے کے لیے کبھی مت کیجیے, ان سے اجر پانے کے لیے بھی کبھی مت کیجیے. نیت اگر آپ کی یہ ہو کہ میں اللہ کی رضا کے لیے کرنے لگا ہوں, تو اس کا مطلب ہوگا آپ اس کائنات کے مالک اور خالق کی خوشی یا اس کی اطاعت میں کر رہے ہیں. تو اس کا جواب کون دے گا؟ جس کے لیے کر رہے ہیں. پھر یہ سارے بندے, ان میں سے کوئی بھی آپ کو نہ پوچھے, وہاں آپ کا اجر بھی لکھا جائے گا, اس کا ثواب بھی لکھا جائے گا. اور کبھی آپ کا دل تنگ ہوا, سنگ ہوا, آپ اکیلے پڑے, تو میرے رب کی رحمت اور مہربانی اور محبت پہنچ جاتی ہے. وہ کسی کے دل میں بھی الف بے جیم کے دل میں ڈالے گا. لوگ 7 سمندر پار سے بھی بھاگ کے آپ کے پاس آ جائیں گے, چونکہ اسے کسی اور نے, کسی بڑے نے کہا ہوتا ہے. سو جہاں مجھے لگتا ہے کہ اس طرح کا دکھ ہم کو ہوتا ہے, ہم اصل مالک اور خالق سے اجر پانے کی بجائے لوگوں سے توقع رکھتے ہیں. اور لوگوں کی اوقات کیا, لوگوں کے دل کیا, لوگوں کی ظرف کیا, وہ کبھی بھی دوسروں کی یوں سمجھے ایکسپیکٹیشن یا توقعات کو پورا کرنے پہ قادر بھی نہیں ہوتے, اس کے مکلف بھی نہیں ہوتے. اور اگر آپ اس بنیاد پہ کہ آپ کے بہن بھائی نہیں آئے, آپ کے دوست احباب نہیں آئے, تو آپ ان سے قطع تعلق ہی نہیں کر سکتے. چونکہ اگر تو آپ کو یہ ادلے بدلے میں سارا چاہیے تھا, غم اور خوشی میں شرکت, تو آپ بنیادی طور پہ غلط پیپر میں بیٹھ گئے. آپ کو یہ پیپر یا ڈگری انفیکٹ آپ کی ہے ہی نہیں ہے. اور اگر آپ نیت کی وجہ سے, حسن نیت کی وجہ سے یہ کرتے ہیں, تو پھر لوگوں کا یہ طرز عمل کبھی آپ کو دکھ نہیں دے گا. جب بندہ اکیلا پڑتا ہے, آنکھیں بند کرتا ہے, دل اس کا تھوڑا سا 2-4 آنسو بہائے گا, ہاتھ وہ جوڑے گا, کہے گا سر کلا ہو گیا, بہت دکھ دیا ظالم نے. بددعا نہیں دے گا کسی اور دکھ پہنچا, تو آپ اس سے اللہ سے کمپنسیشن مانگتے ہیں کہ میں نے تو تمہارے لیے اس کا خیال رکھا, اس کے بچوں کا خیال رکھا. عام طور پہ لوگ ناشکری بھی کرتے ہیں اور تھینک لیس ہوتے ہیں. یہ ہم نے لوگوں کے بارے میں بہت جگہ دیکھا. جہاں کوئی اللہ کی وجہ سے, آپ سوچئے نبی صلی اللہ علیہ وسلم بیٹھے ہوئے تھے, ایک صحابی تیز سے پاس سے گزرے, اس نے مڑ کے بھی نہیں دیکھا, سلام بھی نہیں کیا. یہ مدینہ منورہ میں ہوا, اور صحابی تھے. ایک دوسرے صحابی نے کہا یا رسول اللہ مجھے یہ بہت اچھا لگتا ہے. تو آپ نے کہا کیوں؟ اس نے کہا ہاشا و کلا واللہ, صرف اللہ کے لیے. تو آپ نے اسے پوچھا کیا تم نے یہ بات اس کو کہی؟ اس نے کہا نہیں. کہا جاؤ بھاگ کے جاؤ, جا کے کیا کیا ہو. تو وہ صحابی وہاں سے اٹھے, ہی رشٹ, اور جا کے ان کو کہا ہوگا. آپ سوچئے کہ یہ طرز عمل اور یہ واقعہ اللہ کے رسول نے پوری امت کو سکھانے کے لیے کہ جو بھی تعلق بنے, خوشی کا بنے, دکھ کا بنے, آسانی کا بنے, مشکل کا بنے, وہ اللہ کے لیے ہونا چاہیے. خوشی بھی اللہ کے لیے, سکھ میں دکھ میں شرکت بھی اللہ کے لیے. چونکہ انفیکٹ ہم آنسریبل بھی اسی کو ہیں, اور اس کا انعام انسان انعام نہیں دے سکتے, انسان بدلہ نہیں دے سکتے. انسان عام طور پہ بھلا دیں گے, یا اگر کچھ دیں گے بھی تو آپ کہو گے جی میری تو اتنی ایکسپیکٹیشن تھی, یہ یہاں پہ رہا, تو بھی آپ کا دل تنگ ہوتا ہے. اس لیے میرا ماننا تو یہ ہے, اور آپ اس بات کو مان لیں گے تو آنے والے دنوں میں اپنے آپ کو آسودہ کر لیں گے. ورنہ بہت سارے تعلق, بہت ساری رشتہ داریاں دل میں زخم کر جاتی ہیں, دل پہ بوجھ پڑتا ہے, تکلیف ہوتی ہے. ہم نے یہ کیا, یہ شادیوں پہ جیسے ہوتا ہے, ہم نے تو 5,000 روپیہ دیا تھا, یہ اپنی دفعہ 3,000 دے گئے. حالانکہ وہ دے کے گئے, لیکن آپ کمپیریزن کر رہے ہیں اپنے سے. میں تو جا کے بیماری کی عادت میں وہاں رات کو رہا تھا, میں نے تو خون بھی دیا تھا, میں نے تو پیسے بھی دیے تھے. پر مت جتائیے, مت توقع رکھیے. انسان توقع پوری کرنے کے قابل نہیں ہے. انسان ہر ایک کی اپنی انٹینشن ہوتی ہے, اپنی مرضی ہوتی ہے. انٹینشن ارادہ ہوتا ہے, اور اگر وہ بھی اپنے رب سے محبت کرتے ہوں, رب کو جانتے ہوں, اور اس کی بیوی
اور اس کے آس پاس والے لوگ بھی اسی جو کہتے ہیں طرز فکر اور طرز عمل کے عادی ہوں. ایک سیم پورا یعنی اسکول آف تھاٹ ہے یہ. تو اسکول آف تھاٹ یا تو محبت اللہ کے لیے ہوگی, دشمنی بھی اس کے لیے ہوگی, دوستی بھی اس کے لیے ہوگی. تو پھر آپ کا طرز زندگی اور ہوگا. اگر آپ نے صرف لوگوں کی جو بھی محبت پانے کے لیے یہ کیا یا نبھانے کے لیے کیا, یا جو سوچا کہ چلیں کسی موقع پہ they would be thankful, تو ظاہر ہے وہ دلیل کمزور تھی. وہ جس سڑک پہ آپ چڑھے وہ موٹر وے نہیں تھی, وہ جی ٹی روڈ بھی نہیں تھی, وہ کچی تھی, چکر والی. اور اگلے بندے کو ذرا دقت ہوئی تو ظاہر سے سوچا کہ نہیں میں اب فون کرنے سے حد فون کر لیں گے, جا کے پوچھنا, پھل لے کے جانا, تحفہ دینا, کنسرن دکھانا, اس کے لیے بڑا دل چاہیے ہوتا ہے, بڑا ظرف چاہیے ہوتا ہے. اور لوگوں کی چھوٹی چھوٹی مصروفیات عام طور پر ان کو دل کو بھی کھا جاتی ہیں, ظرف کو بھی کھا جاتی ہیں, محبت کو بھی کھا جاتی ہیں, چونکہ صرف لوگ اپنے لیے, اپنی ذات کے اور اپنے فائدے کے گرد گھوم رہے ہوتے ہیں. اور یہ مسئلہ صرف دوستوں کا نہیں ہے, سگے رشتہ داروں میں بھی یہ ہو رہا ہے. اور اس وجہ سے پھر آپ کو ڈپریشن بھی ہوتی ہے, تکلیف بھی ہوتی ہے. پر اس تکلیف سے نکالنے کے لیے کوئی باہر نہیں آئے گا. اپنے دل کو, اس کو سمجھائیے, اسے مضبوط کیجئے, اپنے رب سے جڑیے, اس سے توقع. اچھا رب توقع نہیں توڑتا, وہ آپ کو آپ کی توقع سے زیادہ عطا کرتا ہے, یہاں بھی کرتا ہے وہاں بھی کرتا ہے. اختر عباس کو دیجیے اجازت. السلام.